السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو آر چینل دی ایجوکیشنل ہب۔ وہ تمام حضرات جنہوں نے ایف آئی اے جابس کے لیے اپلائی کیا تھا، آج کی یہ ویڈیو ان کے لیے ہے۔ ایف آئی اے کی جانب سے کل یعنی کہ 10 اگست 2021 کو یہ امپورٹنٹ نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے ایف آئی اے کے فزیکل ٹیسٹ کے حوالے سے۔ وہ تمام کینڈیڈیٹ جو ایف آئی اے پوسٹ کے لیے اپلائی کر چکے تھے اور ٹیسٹ کا انتظار کر رہے تھے، یہ نوٹیفیکیشن ان کے لیے ہے جس میں فزیکل ٹیسٹ کی ڈیٹ اناؤنس کر دی گئی ہے اور ٹیسٹ کے لیے پروسیس کب سے کب تک چلے گا اور رول نمبر سلپ کب تک ریسیو ہو جائے گی، وہ سب اس میں بتایا گیا ہے۔ تو اس میں کلیئرلی مینشن ہے کہ وہ کینڈیڈیٹ جنہوں نے کانسٹیبل جو کہ اسکیل 5 کی پوسٹ تھی اور سب انسپکٹر اسکیل 14 کی پوسٹ کے لیے اپلائی کیا تھا، ان کا فزیکل ٹیسٹ 23 اگست 2021 سے لے کر 6 ستمبر 2021 تک یعنی 15 دن میں ہو جائے گا۔ آپ کو واپس بتاتے چلیں کہ کانسٹیبل کی پوسٹ اور سب انسپکٹر کی پوسٹ کے لیے جن کینڈیڈیٹس نے اپلائی کیا تھا ان کا فزیکل ٹیسٹ 23 اگست 2021 سے لے کر 6 ستمبر 2021 تک ہو جائے گا، اور جتنے بھی کینڈیڈیٹس ہیں ان کی رول نمبر سلپ ایک ویک کے اندر اندر آفیشیل ویب سائٹ پہ اپلوڈ کر دی جائے گی۔ رول نمبر سلپ ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے آپ کو اپنا CNIC نمبر انٹر کرنا ہوگا، اس کے بعد اپنے فزیکل ٹیسٹ اور ریٹن ٹیسٹ کی ڈیٹ کو چیک کر لیے گا، ٹائمنگس کو چیک کر لیے گا، ٹیسٹ ایریا کو بھی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تھینک یو، اور آگے آنے والی اپڈیٹس سے بھی باخبر رہنے کے لیے آپ بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے۔